पंजाब असम्बली का इजलास बर्खास्त। वजीर आला हमजा शहबाज अपना पहला बजट पेश न कर सके। गवर्नर बलीगुर रहमान ने पंजाब असम्बली का 40वां इजलास मनसूख कर दिया। पंजाब असम्बली का 41वां इजलास कल दोपहर 3 बजे ऐवान इकबाल में तलब। सूबाई वजीर सरदार अवैस लखारी बजट पेश करेंगे। हुकूमत और अपोजिशन में मुज़ाकरात के तमाम दौर नाकाम। अपोजिशन मुकदमात के खात्मे चीफ सेक्रेटरी आईजी पंजाब को असम्बली में बुलाने पर बजिद रही। हुकूमती अफसरान के दिफा में आ गए, कहा कोई अफसर पेश नहीं होगा। हमजा शहबाज कहते हैं परवेज इलाही असम्बली के राजा बन बैठे, आइन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। सूबे की बेहतरी के लिए फैसला करेंगे, ब्लैकमेल नहीं होंगे। ऐवान सुप्रीम है तो सरकारी अफसर पेश क्यों नहीं होते? अपोजिशन लीडर सब्तैन खान का सवाल। कहते हैं चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब आएं और जिनके साथ जुल्म हुआ उनके सवालों के जवाब दें। मियां महमूद रशीद और असलम इकबाल का हुकूमत पर तंज। कहा लगता है वज़ीर आला हमजा शहबाज आईजी के पीए हैं। सब्तैन खान असम्बली सेक्रेटेरिएट में सहाफियों का दाखिला रोकने पर नाराज। प्रेस गैलरी कमेटी को स्पीकर से बात करने की यकीन दहानी कराई। चौधरी परवेज इलाही चीफ सेक्रेटरी और आईजी से नाराज क्यों? वजह सामने आ गई। जराये के मुताबिक स्पीकर ने दोनों अफसरान को गवर्नर हाउस बुलाया। आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी को पीटीआई के मुनहरिफ अरकान के खिलाफ झूठे मुकदमात बनाने का कहा। इनकार पर ओहदों से हटाने की धमकी भी दी। मैं दोबारा वजीर आला कब बनूंगा? मेरी किस्मत के सितारे क्या कहते हैं? साबिक वजीर आला उस्मान बुज़दार का सादिया सुहेल से सवाल। खातून रुकन असम्बली भी पामिस्ट बन गईं। उस्मान बुज़दार के हाथ की लकीरें देखी, मुस्तकबिल का हाल भी बताया। पंजाब का माली साल 2022-23 का 3226 अरब का बजट तैयार। कैंसर के मरीजों के लिए 1 अरब 20 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर। मूजी मर्ज में मुब्तला 3226 अफराद को मुफ्त अद्वियात मिलेंगी। सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक की जेर सदारत कैंसर के मरीजों की सहूलियात पर जायजा इजलास। बिजली का बहरान बरकरार। शहर में 5 से 6 घंटे की लोड शेडिंग। लेस्को का शॉर्ट फॉल 530 मेगावाट पर आ गया। मॉडल टाउन भट्टी कॉलोनी में बिजली की तवील बंदिश। बाजारों में ताजिर सर पकड़कर बैठ गए। कारोबार ठप होने का शिकवा। कहते हैं रात 8 बजे दुकानें बंद होने से लोड शेडिंग का मसला हल नहीं होगा। सर्विसेज और जिना अस्पताल के नए इमरजेंसी ब्लॉक का मंसूबा ठप। पीटीआई दौर में नए इमरजेंसी ब्लॉक का संगे बुनियाद रखा गया, फिर सर्द खाने में डाल दिया। स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने भी इमरजेंसी ब्लॉक को प्रोग्राम में शामिल नहीं किया। प्राइवेट स्कूलों में समर कैंप नहीं लगेगा। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने समरी मुस्तरद कर दी। सुबह हो या शाम समर कैंप लगाया तो 50,000 रुपए जुर्माना, स्कूल सील होगा। एजुकेशन अथॉरिटी ने 2 टोक बता दिया। उधर मुफ्त दरसी किताबों की 1 से 4,000 रुपए में फरोख्त का नोटिस। सीईओ एजुकेशन ने इंक्वायरी कमेटी बना दी। सीवरेज का नाकिस निजाम, गलियां टूट फूट का शिकार। ग्रीन टाउन मेन बाजार इंतजामी अदम तवज्जुही का शिकार। 8 माह कबल शुरू होने वाला मंसूबा मुकम्मल ना हो सका। जगह जगह खड्डों के बायस इलाका मकीनों को मुश्किलात। शहर के 7 बड़े अस्पतालों की ओपीडी दूसरे रोज भी बंद। जिना जनरल गंगाराम मेयो अस्पताल में यंग डॉक्टर्स की हड़ताल। चिल्ड्रन शाहदरा और शेख जैद अस्पताल में भी इलाज मुआवजे के लिए आने वालों को मुश्किलात। यंग डॉक्टर्स सरगोदा में 5 साथियों की मुअत्तली के खिलाफ सरापा एहतजाज। केमिकल इंपोर्टर कारसन्स इंटरप्राइजर की मालिकन के अकाउंट्स मुंजमद। एफबीआर ने सफिया खावर के अकाउंट से 1 करोड़ 60 लाख रिकवर कर लिए। खातून ने टैक्स की मद में 5 करोड़ अदा करना है। ओलंपियन कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी से टैक्स की मद में 23 लाख रुपए की रिकवरी। 2 करोड़ 56 लाख की अदम अदायगी पर अकाउंट्स मुंजमद किए। एंटी डेंगी स्क्वाड ने 4 मकामात से लार्वा ढूंढ निकाला। टाउनशिप में जेर तामीर प्लाजा से लार्वा बरामद। अस्करी 5 और मुगलपुरा में भी कार्रवाई। असिस्टेंट कमिश्नर कैंट कुरातुलैन की डीएचए में चेकिंग। लार्वा की बरामदगी पर मुकदमा दर्ज करा दिया।
احتساب عدالت میں پیراگون ریفرنس کی سماعت خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق عدالت پیش ہوئے. وکیل امجد پرویز کی نیب کے 2 گواہوں پر جرح مکمل. سماعت 4 جولائی تک ملتوی. توڑ پھوڑ کیس میں پی ٹی آئی رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری. بیرسٹر حسان نیازی کی عبوری ضمانت میں 17 جون تک توسیع. انسداد دہشت گردی کوڈ کا 2 لاکھ کے مچلکے جمع کرانے کا حکم. پنجاب کی عدالتوں کو ڈیجیٹلائز کرنے کے لیے پائلٹ پروجیکٹ. چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے موبائل ایپ کا افتتاح کیا. سیشن کورٹ آمد پر گارڈ آف آنر پیش. سینئر سول جج شکیل احمد گرایا، ایڈیشنل سیشن جج معین کھوکھر، صدر بار راؤ سمیع، عمار یاسر سمیت دیگر وکلاء رہنماؤں کی شرکت. ملکہ الزبتھ دوم کی تخت نشینی کے 70 سال مکمل. برطانوی ہائی کمیشن کے تحت پی سی ہوٹل میں تقریب. برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنل، امریکن کونسل جنرل ولیم کے میکنال کی شرکت. وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز، سابق گورنر چودھری محمد سرور، جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید شریک ہوئیں. چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ، سابق کپتان شاہد آفریدی، کرکٹر بابر اعظم، اداکار شان شاہد، اداکارہ ریشم آئی، نجم سیٹھی، جگنو محسن، سمیع ابراہیم، زاہد چودھری سمیت دیگر سینئر صحافی شریک ہوئے. چیف سیکرٹری پنجاب کی زیر صدارت مانسون پر اجلاس. کامران علی افضل نے ممکنہ سیلاب اور اقدامات کا جائزہ لیا. متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے کی ہدایت. کرنٹ لگنے، چھتیں گرنے کے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کا حکم. کمشنر لاہور محمد عثمان کی زیر صدارت شہر ادب لاہور کا ایڈوائزری کونسل اجلاس. منیزہ ہاشمی، ڈاکٹر سیدہ عارفہ زہرا، ذوالفقار زلفی، اصغر ندیم، سغرا صدف سمیت دیگر ادبی شخصیات کی شرکت. ڈی سی لاہور کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم پر اجلاس. 27 جون سے پولیو کے خلاف مہم شروع کرنے کا فیصلہ. عمر شیر چٹھا نے مویشی منڈیوں کے لیے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا. سگیاں پل کے قریب پوائنٹ دیکھا. آئی جی جیل مرزا شاہد سلیم بیگ کی زیر صدارت اجلاس. قیدیوں اور ملازمین کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کا جائزہ. میڈیکل سٹاف کی بھرتی اور سروس رولز بھی زیر بحث آئے. سی سی پی او کی اقبال ٹاؤن ڈویژن کے ساتھ میٹنگ. ڈی آئی جی آپریشن سہیل چودھری، کامران عادل، ڈاکٹر عمارہ شیرازی، رضوان طارق کی شرکت. انویسٹیگیشن افسران کی ناقص کارکردگی پر برہمی کا اظہار. سی سی پی او بلال صدیقی، پولیس کے شہداء کے اہل خانہ سے بھی ملاقات. شہید ہیڈ کانسٹیبل محمد سرور، کانسٹیبل اصغر علی کے ورثاء سے مسائل پوچھے. ڈی آئی جی آپریشن سہیل چودھری کی کھلی کچہری. شہریوں کے مسائل سنے، موقع پر احکامات بھی جاری کیے. سٹی نیوز نیٹ ورک کی جانب سے عمرہ کی سعادت حاصل کرنے والے وفد کے اعزاز میں عشائیہ. سعودی عرب کے معروف تاجر خالد انصاری نے قذافی اسٹیڈیم کے قریب متم مکہ میں تقریب سجائی. سینئر صحافی سہیل بڑائش، سہیل ضیاء بٹ، عمر سہیل ضیاء بٹ کی شرکت. سلیم بخاری، عامر میر، زین العابدین، زکا گھمن، ظہیر کہلو، حمید نقیبی، ملک اشرف، عبدالرشید سمیت دیگر افراد کی شرکت. لاہور کی 4 نشستوں کا ضمنی انتخاب. پی ٹی آئی کے 11 سابق چیئرمینز کا نون لیگ میں شمولیت کا اعلان. پی پی 167 گرین ٹاؤن میں نذیر چوہان کے دفتر میں تقریب. ایم این اے شائستہ پرویز ملک اور علی پرویز ملک کی شرکت. ترکی میں اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند افراد کے لیے جاب فیئر. ٹرائی اسٹار نے ترک ایجوکیشن فیئر کا اہتمام کیا. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد سمیت دیگر شخصیات کی شرکت. انفارمیشن ٹیکنالوجی یونیورسٹی اور لنکن کارنر لاہور میں معاہدے کی تجدید. امریکی کونسل جنرل ولیم میکنال اور رجسٹرار عدیل اصغر نے دستخط کیے. وائس چانسلر پروفیسر سرفراز خورشید، برائس اسام بھی موجود تھے. مرکز 550 مختلف پروگرام چلا رہا ہے. کاغذ کی قیمتوں میں اضافہ روکنا ہوگا. اردو بازار کے تاجر لاہور چیمبر پہنچ گئے. صدر ٹیکسٹ بک پبلشر ایسوسی ایشن فواز نیاز، جاوید اقبال کی حارث عتیق سے ملاقات. ملوں کو پیپر کی قیمت میں ظالمانہ اضافے سے روکنے کا مطالبہ.
دنیا بھر کی طرح لاہور میں بھی خون کی عطیات کا دن منایا گیا. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے خون کا عطیہ دیا. ڈائریکٹر سندس فاؤنڈیشن خالد عباس ڈار، سہیل وڑائچ، محمد یاسین خان بھی موجود تھے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا نور تھیلیسیمیا گارڈن ٹاؤن کا دورہ، بچوں کے علاج کے لیے امدادی چیک دیا. نیشنل سائیکلنگ اکیڈمی کے تحت سمر کیمپ کا آغاز، سیکٹری سائیکلنگ فیڈریشن معظم خان نے افتتاح کیا. کوالیفائیڈ کوچ سردار نزاکت علی کیمپ کے نگران ہیں.